आर्टरीज है ब्लड की, ब्लड की आर्टरीज सर। जब हम ये कर रहे होंगे तो हमें ये नज़र आ रहा होगा किस तरह नज़र आपको वायर्स और इसका डिजिटल मार्क्स नज़र आ रहा है। Thank you.
सर ये सारों को एक्सप्लेन करेंगे या मतलब सर भी एक्सप्लेन करेंगे? मैं आवाज़ तो नहीं आ रही ना, मतलब देख ही रहे सर विजुअल। मतलब
بتا رہا تھا کہ اس میں تین ایکسس پوائنٹ ہوتے ہیں، اسٹیپس ہوتے ہیں ایکسس کے. فرسٹ فیمورل ایکسس ہوتا ہے جو آپ جو ہے اس کے لیے الگ سے شیز ہوتے ہیں، 9 فرینچ 8 فرینچ 6 فرینچ، یہ آپ کی اسٹریٹجی پہ ڈپینڈ کرتا ہے، وہ آپ یوز کرتے ہیں. اس کے بعد آپ نے انگیج کرنی ہوتی ہے انٹرنیٹ روٹ اور تھیورٹک آرٹ کراس کرنی ہوتی ہے. اس کے لیے ہوتے ہیں ڈائگنوسٹک کیپچرز ہوتے ہیں، وہ ہم یوز کرتے ہیں. اس کی شیپس اس طرح کی ہوتی ہیں کہ وہ ایز پر فار ایگزامپل اگر ہم نے لیفٹ سائڈ انگیج کرنی ہے تو اس کی جو شیپ ہوتی ہے وہ اس طرح کی ہوگی کہ آپ اس کو کریں گے اور وہ لیفٹ کی طرف موو کرے گا، اور اگر رائٹ سائڈ پہ جانا ہے یا ورٹیکولر آپ نے انگیج کرنی ہے تو ڈفرینٹ شیپس میں آپ نے ڈائگنوسٹک کیچ کرنا ہے، وہ آپ لے کے آپ تھیورٹک کراس کرتے ہیں اور پھر آپ اس کے تھرو ڈالتے ہیں اپنی شیپ. لانگ شیپ 90 سینٹی میٹر ہوتی ہے. تو سر جو آپ نے پہلے ایک بلو یہ پاتھ وے ڈالا نا، اس کے بعد پھر آپ نے ریڈ چیز کیا ڈالی تھی؟ وہ ریڈ چیز کلاٹ، وہ تو کلاٹ ہم نے انجیکٹ کیا ہے نا پریکٹس کے لیے اس کو ڈالنے کے لیے. یوزلی تو کلاٹ پہلے وہاں پہ بالکل پہلے سے ہوتی ہے، ہوگا تو بلاکنگ. اور اس کے بعد پھر آپ نے ایک گرین وائر بھی اس کے اندر انسرٹ کیا، وہ کلاٹ کو بریک ڈاؤن کرنے کے لیے. کلاٹ کو بریک ڈاؤن ہم نے نہیں کرنا، بریک ڈاؤن کر کے وہ ڈسٹل ایمبولا ہی ہوتا ہے. اچھا، ہم نے ریٹریو کرنا ہے. اچھا، وہ ویکیوم جو ہے اس کو ہم ریٹریو کرتے ہیں فرام لارج ویزل. لارج ویزل کون سے ہوتے ہیں؟ M1 M2 ہو گئی، مڈل سیریبرم ہو گئی، انٹرنل کلاٹڈ ہو گئی، آئی سی ہو گئی، ٹرمینس ورٹیبرل، یہ لارج ویزل جو ہیں ان میں سے ہم ریٹریو کرتے ہیں. جو ڈسٹل کلاٹس ہیں ان کے لیے اسپیشلائز ڈیوائسیز چاہیے ہوتی ہیں، وہ بھی ہیں لیکن ابھی اس کو موسٹلی جو ہے نا وہ آئی بی ٹی پی ایس سی آپ انجیکٹ کرتے ہو اسے ڈیزالو کرتے ہو. یس، اب یہ یہاں پہ بلاکیج ہے اس کے انٹرنل پروٹین، یہ سمجھے یہ ایکسٹرنل نکل رہی ہے، انٹرنل ہے، یہ پروٹین بلب پہ انگیج ہے. بالکل، اس کو ہم نے اچھا انگیج کرنا ہے. اور فرسٹ پیشنٹ آتا ہے اس کو کلک کرتے ہیں، فیمورل ایکسس اس کا کرتے ہیں، اور اس کے میں اس کے بعد پھر آپ نے کرنا ہوتا ہے کیروٹڈ بلب کو انگیج کرنا ہے. اس کے لیے آپ لانگ شیٹ یوز کر رہے ہیں. لانگ شیٹ کے بعد آپ جو مائکرو کیپسٹر لے کے جاتے ہیں، ڈسٹل جو اناٹمی ہوتی ہے برین کی، اس کو اس کے لیے اسپیشلائزڈ چیزیں ہوتی ہیں. یہ آپ دیکھیں گے یہ ہارڈ ہوگی تھوڑی، بالکل یہ آپ دیکھیں گے اور ہینڈ سے یہ بالکل سافٹ ہوتی ہے اور اسپیشلائزڈ ہے. اس کو پھر آپ نے ڈسٹل اناٹمی کو انگیج کرنا ہے مائکرو کیپسٹر. مائکرو کیپسٹر ہمیشہ جاتا ہے وائر کے اوپر، سب سے پہلے آپ وائر مائکرو وائر ہوتی ہے، یہ مائکرو وائرز ہوتی ہیں، یہ اس کا ڈسٹل سو پتا ہے لیکن یہ خراب ہوتی ہے، یہ مائکرو وائر ہوتی ہے 414 اس کی آئی ڈی ہوتی ہے. یس سر، سب سے پہلے آپ اپنی وائر لے کے جاتے ہیں، وائر کے اوپر پھر آپ مائکرو کیپسٹر لے کے جاتے ہیں، اس کے اوپر ٹریک کرتے ہوئے آپ وائر کے اوپر اپنا مائکرو کیپسٹر اکراس دا پلاٹ آپ پلیس کرتے ہیں. آپ کا کراس دا پلاٹ ہو گیا، اب آپ اس کو جو وائر ہوتی ہے وہ ریموو کر لیتے ہیں اور اس میں جو ہے اسٹینڈ اپنا لوڈ کرتے ہیں. یہ اس کی پروٹیکٹیو شیٹ ہوتی ہے، سمجھ گئے، اس کے اندر ہے اور یہ اس کی ڈلیوری وائر ہے، اسٹینڈ اس کے ساتھ اٹیچ ہوتا ہے. اب مائکرو اس کو ہم اس شیٹ کے اندر سے اس کو مائکرو کیپسٹر میں ہم لوڈ کر لیتے ہیں. جی سر، مائکرو کیپسٹر کو جب ہم پل کریں گے یہ آگے سے ایسے ڈپلوائے ہو جائے گا. اس کو ہم نے مائکرو کیپسٹر میں لوڈ کر لیا، اس کو دوبارہ اس شیٹ کے اندر کر لیں گے اور یہ مائکرو کیپسٹر کی ہب میں اس کو پلیس کر کے مشین ہوتی ہے اس پہ ویزیبل ہوتے ہیں اس کے مارکرز. یہاں پہ ویزیبلٹی نہیں ہے،
بیسٹ اس کا یہ ہوتا ہے اس میں کیتھ لیب میں اس کو رکھ کے ہم اس میں ڈائی انجیکٹ کرتے ہیں تاکہ آپ کو آڈیوگرافی اس کا ڈائگنوسٹک بلاکیج نظر آئے گی اس میں کہاں پہ بلاکیج ہے, اور پھر ان کے مارکرز ہوتے ہیں اس کے, اس کو آپ دیکھتے ہوئے جو ہے آپ ایڈوانس کر رکھتے ہیں چیزیں سمجھ لیجیے. سیٹ میں سے جو اسٹینڈ ہے وہ مائکرو کیپسول کے اندر, یہ بھی آپ وہ گرین وائر کے اندر سے ڈال رہے ہیں؟ جی جی, یہ بھی آپ گرین وائر کے اندر سے ڈال رہے ہیں؟ جی جی. اچھا, یہ مائکرو کیپسول کے اوپر مارکر ہوتے ہیں, پروکسیمل ہوتا ہے, ڈسٹل ہوتا ہے, باڈی مارکرز ہوتے ہیں. سمجھ گئے. آپ کو فلوروں میں مائکرو کیپسول کی ٹپ نظر آ رہی ہوگی, بالکل اسٹینڈ کے ڈسٹل مارکر نظر آ رہی ہوگی, آپ اس کو الائن کرتے ہیں. الائن کرتے آپ کو پتا ہے کہ آپ یہ الائن ہو گئے, آپ میں مائکرو کیپسول پل کروں گا تو یہ ڈپلوائے ہو جائے گا. بالکل. آپ مائکرو کیپسول کو آپ پل کریں گے, یس, اسٹینڈ آپ کا ڈپلوائے ہوگا. اسٹینڈ آپ کا ڈپلوائے ہوگا. اسٹینڈ یہ گرین وائر کے اندر الانگیٹ ہو رہا ہے. جب ہم مائکرو کیپسول کو پل کریں گے تو وہ آگے سے اوپن ہونا شروع ہو جائے گا, جیسا کہ شیٹ میں نے آپ کو دکھایا تھا. جی بالکل, ایسے ہی ایسے ہی. تب اس کو پل کریں گے اور اس کو آپ نے پش کرنا ہوتا ہے. جیسے جیسے مائکرو کیپسول پیچھے آئے گا اسٹینڈ آگے ڈپلوائے ہونا شروع ہو جائے گا, سیلف ایکسپینڈیبل ہوتا ہے. اب اس کو جب ریٹریو کرتے ہیں ساتھ میں اس کی اسپریشن کرتے ہیں. اسپریشن اس لیے کرتے ہیں جب ہم اس کو کر رہے ہوتے ہیں تاکہ جو اس کے لیمبول آئی ہے وہ آپ ریورس فلو جب اس کو کرتے ہیں تو وہ آپ ریٹریو بیک کر لیں. اسپریشن ہے اس کے لیے پمپ ہوتے ہیں, اسپریشن پمپ. یہ بالکل وہ آپ یوز کرتے ہیں, یہ جسٹ ڈیمونسٹریشن کے لیے یہی یوز کر رہے ہیں لوگ. یہ ہوتا ہے اس میں. یہ بھی کیا ہوا ہے, مطلب پریشر اتنا بلڈ اپ کیوں ہوا ہے؟ پریشر بلڈ کر رہے ہیں نا, جیسے ریلیز کریں گے وہ سکشن شروع کر دے گا اس میں. صحیح. Children don't talk. جی وہ آپ اس کے ساتھ اٹیچ کر دیتے ہیں. نیگیٹو ہم اس میں کریٹ کر رہے ہیں, جیسے اسے آن کریں گے تو یہ سیکشن شروع کر دے گا. اور اس کا ایکسپریشن کو ہم آن کر دیں گے. Thank you.
جس کا کلاٹ کو پائے لیا, یعنی آپ نے اسٹنٹ یوز کر کے کلاٹ کو ریٹریو بیک کر لیا. سمجھ گیا, یہ پورا ہو گیا سر. پروسیجر دوبارہ سے آپ اس کو اٹیمپٹ کر کے جو رہ گیا وہاں پہ آپ کو لگ رہا ہے وہاں پہ کنفیوژن نہیں ہوئی, اسٹل دیئر از بلاکیج, یو کین گیو ٹائم. تو اس میں تو صاحب بلڈ بھی لاس ہو رہا ہوگا نا, صرف کلاٹ تو نہیں آئے گا.